इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए। के खिलाफ अगर शहर के दरवाजे खोले हैं चंगेज खान के हुक्म पर, तो किसने खोले? उसके अपने वज़रा ने खोले। ये बहादुर शाह जफर के साथ क्या हुआ? आप तारीख पूरी उठा लीजिए, आप बनू उमैया को ले लीजिए, बनू अब्बासी को ले लीजिए, सल्तनत उस्मानिया की बात की, इनको ले लीजिए। तो ये सब कुछ हमने अपने अंदर से किया और हम ब्लेम हमेशा, इल्जाम हमेशा हम गैरों पर डालते हैं कि भाई गैरों ने किया है। भाई गैर तो करेंगे, गैरों का तो काम है, वो तो साजिश करेंगे। वो आपके दोस्त कब से हो गए? वो तो करेंगे। आपने क्या किया? आप नन्हे हैं, मासूम हैं, भोले हैं, दोनों काका हैं, बिब बांधते हैं, केला मैश करके खाते हैं, हप्पा हप्पा करते हैं, क्या करते हैं आप? आप क्यों नहीं कुछ करते? आप उनसे साजबाज कर लेते हैं। और आज के जमाने में, चूंकि आ गया हूं, फिर हसन साहब की तरफ भी जाऊंगा, एक इदारा है जिसको हम कहते हैं ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस, ओआईसी। अल्लाह माफ करे, जोकरों का इस्तेमाल जो है उसको छोड़े आप। मैं मुस्लिम उम्मा की बात सुन ले, आज कोई मुतमव्वल मुल्क मुसलमान ऐसा नहीं है जहां जाके आप अपनी प्रॉपर्टी खरीद सके, शहरियत हासिल कर सकें, वहां की लड़की से शादी कर सकें, अपने नाम पे कारोबार कर सकें। वेस्ट में जाके आप सब कुछ करते हैं, उनकी बच्चियों से शादियां करते हैं नेशनैलिटी की भूख में, वो आपको मिल भी जाती है, आप वहां कारोबार भी करते हैं, वहां आप अपनी इबादतगाहें भी बनाते हैं, फिर आपको शर्म नहीं आती। जो आपके नाम निहाद बरादर इस्लामी मुल्क है, वहां कोई शहरियत लेके तो दिखाए, नाम क्या लेना। बात समझ में आ रही है ना मैं क्या कह रहा हूं? शहरियत पे वो धुतकार देते हैं, वो एक कफील नामी आदमी है उसके नीचे आपको लगा देते हैं, जो जब दिल करे ठोडा मार के आपको बाहर निकाल दे, ताल रफीक करके हकारत का सलूक होता है। ये आपकी उम्मा जिसके पास चार, वो कल तक अच्छा भीख मांग रहे हो, खुद ही पाकिस्तान बनने से पहले भिखारियों की तरह यहां आते थे, बस पेट्रोल निकला है। और पेट्रोल भी किसने निकाला, किसने बताया कि ये जो गारा है, ये जो कीचड़ है, इससे बहुत माल बन सकता है, इसका ये इस्तेमाल है। कौन सी उम्मा? हाँ, वो दो मुसलमान ममालिक, उसमें शायद कोई इज्जत उज्जत होती हो, जो दोनों ही एक जैसे भूखे नंगे जाहिल होंगे, जिनके पास पैसा आ गया है बहुत धुतकारते हैं, वहां को मुंह नहीं लगाते। 30-30 साल 35-35 साल 40-40 साल से लोग वहां काम कर रहे हैं, नेशनैलिटी का तस्वुर नहीं है, अपने नाम पे कारोबार नहीं कर सकते, अपने नाम पे प्रॉपर्टी नहीं ले सकते, अपने नाम पे बगैर वो कफील के वो अब बैंक अकाउंट नहीं खोल सकते। आपको शर्म नहीं आती बात करते हुए वेस्ट के बारे में, जो आपके लिए दरवाजे खोल देता है कि आओ यहां गंद डालो, जो करना है करो, यहां हमारी लड़कियों को भी एक्सप्लॉइट करो, उनके साथ शादियां करके नेशनैलिटी लेके उनको डिवोर्स भी करो, यहां कारोबार भी करो, यहां रंग बिरंगे वो फ्रॉड्स भी करो, वो आप पे दरवाजे नहीं बंद करते। अच्छा, कमाल की बात है, वहां बैठ के जो उन मुल्कों के खिलाफ जिस बर्तन में खाते हैं उसमें छेद करते हैं, बाज नहीं आते, इसके बावजूद वो अकोमोडेट करते हैं, वो निकालते नहीं, धुतकारते नहीं। मुस्लिम वर्ल्ड जो खाता पीता मुल्क है जरा जाके तो दिखाएं, ब्रुनाई के पास पैसे की कमी है, वो क्यों नहीं 5-7-10 लाख पाकिस्तानियों को वहां अकोमोडेट कर लेते? उन्हें पता है यहां आके गंद डालेंगे, पैसे की कमी है, बेशुमार मुल्क है, वो नहीं मुंह लगाते आपको, रख लेता है। ठीक है, गोद में बैठ के आप उनकी दाढ़ी खींचते हैं, वैसे ऐसे शहरियत नहीं देता, बल्कि आपकी पेपर मैरिज को भी एक्सेप्ट कर लेता है। आप तो जाली शादियां भी करते हैं वहां जाकर, हसन निसार साहब ये बताना भूल गए, हम तो जाली शादियां भी करते हैं वहां जाकर, और हम जो यहाँ बड़े, नहीं मैंने कहा है ना जी कि उनकी लड़कियों को एक्सप्लॉइट करते हैं, पेपर मैरिज कर लेते हैं, इसी तरह इशारा जी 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 जी। तो मतलब ये है कि ये तो हकीकत है। अब मतलब उनकी किसी बात का, हाँ, आप अगर एक जज्बात में आकर, मैंने जैसा कि शुरू में अर्ज किया था कि अगर हसन निसार साहब की बातों को आप एक मखसूस ऐनक लगाकर और डिफेंड करते हुए अपने मौकिफ को झुटलाने की कोशिश करें, तो आप अफलातून का एक जुमला है वो मैं अर्ज कर देता हूँ कि बच्चे अगर अंधेरे से डर जाएं तो ताज्जुब नहीं, लेकिन बालिग रोशनी से डरने लगें तो ये हैरत की बात होगी।
قرآن میں ان کا ذکر ہے واضح طور پر, آپ پڑھ لیجئے کہ ان کو دنیا کی طلب ہے, ہم نے ان کو دنیا دے دی. ہم تو آخرت کے طلبگار ہیں نا بادامی صاحب, ہم تو آخرت کے طلبگار ہیں, ہمیں تو دنیا بھی چاہیے, دنیا اس لیے چاہیے تاکہ ہم عمل کریں, اور آخرت دنیا کے اعمال کی کھیتی ہے. تو ہماری دعا تو یہ ہے نا, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین. تو ان کو تو دنیا ملے گی, ان سے وعدہ تھا دنیا دینے کا, انہیں دنیا ملے گی اس لیے کہ وہ دنیا کے طالب تھے, دنیا کے متلاشی تھے. ہم دنیا اور آخرت دونوں کے طالب ہیں, دنیا میں ہمیں عمل کرنا ہے آخرت کے لیے. تو کیا آپ نے دنیا میں, تو دنیا میں عمل نہیں کرے تو دنیا سے بھی گئے, تو پھر کیا آخرت سے بھی گئے, دونوں سے گئے پھر. یہ تو اب آخرت میں, تو جب یوم نجات کا مالک میدان حشر میں جب اعمال نامے پیش کیے جائیں گے تو اس کا فیصلہ تو اس وقت ہوگا, لیکن جو اس وقت ہماری حرکتیں ہیں جو ہم کر رہے ہیں, اور اس کے باوجود ہم اپنی شناخت پر اور اپنے مسلمان ہونے پر اظہار برتری کے طور پر اکڑتے ہیں, اٹھلاتے ہیں, اتراتے ہیں, تو قرآن کہتا ہے کہ خدا اترانے والوں کو پسند نہیں کرتا, اٹھلانے والوں کو پسند نہیں کرتا, اور خدا حد سے بڑھنے والوں کو بھی پسند نہیں کرتا. تو حسن نثار صاحب, اس پہ ذرا آپ بھی کمنٹ کریں کہ اگر ہم بحیثیت ایک معاشرہ, بحیثیت ایک سوسائٹی اخلاقی گراوٹ کا شکار ہیں, تو کیا وہاں پر اخلاقی پستی نہیں ہے جہاں پر کلبز کھلے ہوئے ہیں, ہم جنس پرستی جائز ہے, جہاں پر اسکارف پہننا الاؤڈ ہے؟ صاحب آپ اخلاق کہتے کس کو ہیں؟ عورت کے اسکرٹ کو اخلاق؟ او بھائی, ملاوٹ کرنا, جھوٹی گواہی دینا, بجلی کے کنڈے ڈالنا, دو نمبر دوائیاں بنانا, دن میں 100-100 مریض دیکھنا, یہ ہے اخلاقی گراوٹ. یہ آپ نے کن چیزوں کو اخلاقی گراوٹ سمجھ لیا ہے؟ آپ کے نزدیک کیسینو اخلاقی گراوٹ ہے؟ یہ کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ آپ تو منافقت کی معراج میں ہیں. کراچی سے لے کے لاہور تک جوا ہوتا ہے ریس کورس میں, سٹیٹ کو ٹکا نہیں ملتا, پوری دنیا جانتی ہے ہوتا ہے. بیٹھے ہیں, پورا گند آپ نے چارپائی کے نیچے گھسیڑ کے اوپر سفید چادر ڈالی ہوئی ہے. آپ دیکھیں, بات سنیں, قرآن مجید میں یہ موجود ہے. عامر لیاقت صاحب مجھے کریکٹ کریں اگر میں غلطی کہیں کر رہا ہوں. اللہ تو گائز, یہ ویڈیو ہوتا ہے یہاں پر ختم. آپ یہاں سے یہ ویڈیو چھوڑ کر جا سکتے ہیں. آپ نے دیکھا حسن نثار صاحب کا یہ ویڈیو تو ہے پرانا, لیکن لوگوں کی ڈیمانڈ تھی کہ حسن نثار صاحب کے ویڈیو اپلوڈ کرو, تو مجھے ابھی کوئی ان کے نئے ویڈیو دیکھ نہیں رہے تھے, تو ون آف دا بیسٹ فرام دا پاسٹ یہ اپلوڈ کرنا ضروری تھا. آپ نے, اگر کسی نے جو یہ ویڈیو دیکھا نہیں ہے تو اسے دیکھنا ضروری تھا. حسن نثار صاحب یہاں پر بات کر رہے تھے جہادی عامر لیاقت سے. آپ عامر لیاقت کو جانتے ہو؟ عامر لیاقت ایک اتنا کمینہ انسان ہے جس نے 3-4 تو شادیاں کی ہوئی ہیں, اس کے مطلب بچے بھی اتنے بڑے بڑے ہو گئے ہیں, اس کے بعد اس نے ابھی ایک نئی لڑکی کو پھنسا کر اسے شادی کی ہے. آپ نے دیکھا عامر لیاقت کو, حسن نثار صاحب نے بولا کہ آپ سعودی عرب یا کسی دوسرے مسلم دیش میں جا کر, مطلب جو عرب کنٹریز ہیں جو بیسیکلی مسلم کنٹری, مطلب مسلم اسلام جہاں سے آیا, وہاں پر جا کر آپ وہاں پر پراپرٹی خریدیں اور وہاں کی لڑکی سے شادی کر کے دکھائیں, تو مطلب سیدھا سا ٹارگیٹ تھا حسن نثار کا جو سب کانٹیننٹ کے مسلم ہیں. آپ کو پتہ ہے سب کانٹیننٹ میں ہی دنیا کی سب سے زیادہ مسلم آبادی ہے, مطلب زیادہ تر آبادی یہیں پر ہے. اگر اس میں انڈونیشیا اور ایڈ کر لیا جائے تو پھر تو آدھے سے زیادہ آبادی یہیں پر ہے. تو آپ سمجھ سکتے ہو انہوں نے سیدھا سیدھا ٹارگیٹ کیا کہ آپ عرب دیشوں میں جا سکتے ہو, ویاپار کر سکتے ہو, پیسہ کما سکتے ہو, وہاں کی آپ کو ناگرکتا نہیں ملے گی, وہاں کی لڑکی سے آپ شادی نہیں کر سکتے. یہ ہے مطلب ڈفرینس جو آپ بتاتے پھرتے ہو کہ اسلام میں اگر کسی دوسرے دیش کے مسلمان کے سر میں درد ہے تو تمہارے درد سر میں بھی درد ہوگا. اس طریقے کا مذہب اسلام, مطلب اس طریقے کی بات ہے جو آپ کو پتہ ہے مسلم امہ اور یہ اور وہ زمانے بھر کی بات ہے جو آج کل پاکستان میں ڈیفینیٹلی بہت زیادہ ہوتی ہیں. اور یہ لوگ طیب اردگان کی فوٹو لگاتے ہیں, اپنا خلیفہ سمجھتے ہیں. انڈیا میں بھی ایسا ہوتا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ فیس بک یوزر, ٹویٹر یوزر, انسٹاگرام یوزر طیب اردگان کا فوٹو لگائے بیٹھے, مطلب یہ ان کا بھی خلیفہ ہے, روحانی باپ ہے. اس طریقے کے مطلب ہیں, لوگ کرتے ہیں فالو, اور زیادہ تر یہی لوگ ہیں, زیادہ تر لوگ یہ مانتے ہیں. یہ ہوا ہوائی باتیں جو آپ سمجھ رہے ہو, مطلب یہ باتیں اور وہ باتیں تو ہیں. عرب دیش بھی آپ کو پتہ ہے, عرب دیش مطلب اتنا زیادہ اسلامی باتیں مطلب وہ نہیں کرتا ہے. حالانکہ عرب دیش نے ہی وہاویزم ساری دنیا میں پھیلایا ہے, لیکن جو یہاں پر یہ نئے طریقے کے کیریکٹر نکلے ہیں, یہ تو اب ان کی خود کی تو عزت ہے نہیں عرب دیشوں میں. اور یہ مطلب آپ سمجھ سکتے ہو دوستوں کس طریقے کا یہ مسلمان کرتے ہیں. تو حسن نثار نے ان کو اچھے سے ایکسپوز کیا ہے. تو چلیے دوستوں, یہ کرتے ہیں ویڈیو ختم. جیسے ہی حسن نثار صاحب کا کوئی نیا ویڈیو آئے گا آپ کو اس چینل پر ضرور ملے گا. پلیز چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, کامنٹ باکس میں اپنے سجھاؤ ضرور شیئر کریں. دھنیہ واد دوستوں ویڈیو دیکھنے کے لیے.